हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आप खैर खैरियत से होंगे और मैं हूँ आपका अपना यूट्यूबर। फ्रेंड्स, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं आज के दिन में, वो आप लोगों को बताना है और बहुत सारी जो है वो चीज़ों में तब्दीली हुई है। सबसे पहले जो चीज़ें सामने आई हैं वो उनके बारे में आपको बताता हूँ कि हुआ क्या है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब ने आज जो रिमार्क्स दिए उसके ऊपर आपको जो है बहुत उन पर फ़ख्र महसूस होगा कि उन्होंने आज क्या ज़बरदस्त बेहतरीन किस्म के रिमार्क्स दिए हैं। उसके अलावा चीफ जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब के भी कुछ रिमार्क्स आए हैं, उन्होंने भी बहुत ज़बरदस्त बातें की हैं। और उसके अलावा जो दो तीन चीज़ें और हुई हैं उनके बारे में बताता हूँ कि किस तरह जो है पीडीएम की हुकूमत को जो है गुस्सा आया और किस तरह उन्होंने जो है कोर्ट से वो वापस बाहर चले गए और उन्होंने कोर्ट को खाली छोड़ दिया। और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बहुत हुई आज के दिन पर। और जो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ दे वाली बात थी वो ये थी कि आज जो है असेंबली में खड़े होकर एक वफाकी वज़ीर तालीम है, उन्होंने बहुत ही गैर ज़रूरी ज़बान का इस्तेमाल किया। वो भी आपको बताते हैं, चलते हैं आगे वीडियो में और आपको बताता हूँ कि आज के दिन में क्या क्या हुआ। सबसे पहले चलते हैं इलेक्शन के ऊपर। इलेक्शन के लिए जो केस आज तीसरा दिन था उसका समाअत का, वो आज शुरू हुआ। तो सबसे पहले जो है देखें 3-4 किस्म के बहाने लगाए गए। सबसे पहले ये बहाना लगाया कि फ़ंडिंग का मसला है, हमारे पास पैसे नहीं हैं, तो वो चीफ जस्टिस साहब ने उमर अता बंदयाल साहब ने उसका हल बता दिया। फिर सेकंड उन्होंने दूसरा सिक्योरिटी का मसला बताया कि जो है हमें सिक्योरिटी नहीं मिली, आर्मी हमें सिक्योरिटी नहीं दे रही। उसका भी उन्होंने जो है कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है, आर्मी का तो काम है सिक्योरिटी देना और आर्मी आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगी। अच्छा, आज जब जैसे जो है वो समाज शुरू हुई तो जो मंदोखेल साहब हैं, चीफ जस्टिस हैं जमाल मंदोखेल साहब, उन्होंने सबसे पहले जो है कहा कि उन्होंने जो है बात शुरू की और उन्होंने कहा कि रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि मेरी कुछ बातों को जो है वो गलत तरीके से तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है, जिसमें उन्होंने सबसे पहले बात यही कही कि जो है जो 4-3 और 3-4 की जो बात चल रही है ये जो है नून लीग ने जो बयानिया एक बनाया है ये गलत बयानिया है। ये जो 4-3 की जो बात है या 3-2 की जो बात है, ये असल कहानी यूँ है कि जिस वक्त पीटीआई जो है ये केस लेके कोर्ट में गई थी कि गवर्नर तारीख नहीं दे रहे, उस वक्त जो है 7 बेंच का जो है ये 7 जजेस का जो बेंच एक बना था और उसमें जो है ये हुआ था कि 4 जजेस की राय एक तरफ थी और बाकी 3 की एक तरफ थी। लेकिन बाद में ये हुआ कि वो जो 2 जजेस के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है नून लीग एतराज़ कर रही थी, तो उन्होंने अपने आप को बेंच से अलग कर लिया। तो 5 जजेस टोटल रह गए, जिसमें से जो है उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में वो 5 जजेस जो अभी जो 5 बैठे हुए हैं, यही 5 उस वक्त मौजूद थे। तो इन्होंने रिमार्क्स उस वक्त ये दिए थे कि जो है दरख्वास्त के ऊपर ये रिमार्क दिए गए थे कि इनका मतलब थोड़ा सा इन्होंने उस पर एतराज़ किया था और उसको नून लीग ने ऐसे शो किया कि जैसे कि इन्होंने कहा कि जो है इलेक्शन 90 दिन की आईनी उसमें कोई ज़रूरत नहीं है। नून लीग ने उसको ऐसा शो कराया, लेकिन फिर उन्होंने इस बात को क्लियर किया कि वो हमारा अपना ज़ाती मसला है, वो मतलब हमारे कोर्ट का मसला है, जजेस का हमारा मसला है। लेकिन जो मैंने कहा है उस पर मुझे तहरीरी जवाबनामा अभी तक नहीं हुआ, जमा नहीं हुआ तहरीर। तो नून लीग ने आज पूरा दिन ये शो करवाया कि तहरीरी जवाबनामा ये था कि 4 जजेस ने ये कहा था कि अभी इलेक्शन की डेट गवर्नर सदर नहीं दे सकते और 3 ने ये कहा था कि दे सकते हैं। तो यानी वो गेंद अपनी तरफ घुमाना चाह रहे थे। लेकिन आज जो है उन्होंने चीफ जस्टिस ने जमाल मंदोखेल साहब ने उसको आज बिल्कुल ही क्लियर कर दिया इस चीज़ को कि जो आप गलत फहमी बना रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये तो था, ये थे उनके रिमार्क्स, बहुत अच्छे रिमार्क्स थे और उन्होंने बहुत ज़बरदस्त बात की। फिर उन्होंने अटॉर्नी जनरल से पूछा, जो इलेक्शन कमीशन के जो वकील हैं उनसे पूछा, उनसे कहा कि अच्छा आप ये बताएं कि आप इलेक्शन आपने 8 तारीख दी, 8 अक्टूबर दी है, ये तो 8 अक्टूबर जो है ये तो फरवरी में इसका वो किया गया था कि 8 अक्टूबर को इलेक्शन होंगे। तो उन्होंने कहा कि नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं है। उन्होंने कहा ये तो फरवरी में आपने ये बात कही थी कि अक्टूबर को जो है इलेक्शन अक्टूबर में होंगे और यही 8 अक्टूबर की डेट दी थी। केपीके में आपने डेट दे के उसके बाद आपने वो डेट वापस ले ली। अब आप बताएं कि क्या इलेक्शन कमीशन
ڈیٹ دے سکتی ہے. پہلے تو آپ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کمیشن ڈیٹ نہیں دے سکتی, یہ گورنر کا اختیار ہے. اب آپ نے ڈیٹ دے دی ہے, اب آپ اس ڈیٹ کو واپس لیں. آپ نے جو صدر نے ڈیٹ دی وہ آپ نے اس کو ریجیکٹ کر کے آپ نے 8 اکتوبر کی ڈیٹ دے دی. اس طرح تو ملک میں کبھی بھی الیکشن ہوں گے ہی نہیں. تو یہ ان کے جو ہے وہ ریمارکس تھے. اس کے بعد انہوں نے جو ان کے وکیل تھے الیکشن کمیشن کے, انہوں نے یہ کہا کہ جو ہے ملک میں جو ہے نا حالات بہت زیادہ خراب ہیں. یعنی ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا اتنے حالات خراب ہے کہ اگر آپ گھر کے دروازے سے باہر نکلیں تو بس آپ کو مار دیا جائے گا. اتنے انہوں نے حالات خراب ہونے کا جو ہے ایک بہانہ بنایا. لیکن چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے, اگر کسی علاقہ کے خاص طور پر انہوں نے کچے کے علاقے کا بہت زیادہ ذکر کیا کہ وہاں آپریشن چل رہا ہے تو وہاں پہ الیکشن نہیں ہو سکتا. انہوں نے ٹھیک ہے اگر کہ کچے کے علاقے میں الیکشن نہیں ہو سکتے تو آپ اس جگہ کو چھوڑ کے باقی جہاں پر الیکشن ہونے وہاں الیکشن کرا دیں. تو آج کے جو ریمارکس ہے وہ بہت ہی زبردست اور آؤٹ اسٹینڈنگ قسم کے ریمارکس دیے. اور انشاءاللہ یہ جو ہے انہوں نے جو آج اچھا مزے کی بات میں آپ کو ایک اور بتاؤں کہ جو آج انہوں نے فل کورٹ کا جو ہے وہ مطالبہ کیا ہے کہ فل کورٹ بنایا جائے. اور وکیل جو ہیں وہ بھی اس پر آج جو ہے باہر نکلے. انہوں نے کہا کہ کیس جو ہے جو چل رہا ہے وہ اس طرح ہی چلتا رہے گا اور یہی 5 ججز اس کو سنیں گے, کوئی فل کورٹ نہیں بنے گا. اچھا آئین کے لیے انہوں نے وکیلوں نے بہت آج گہما گرمی رہی پورا دن. وکیلوں نے بہت زبردست قسم کا جو ہے ایک اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا اور انہوں نے کہا کہ اگر جہاں پر کہیں آئین کی بات آئے گی تو وہاں پر ہم چپ نہیں بیٹھیں گے, ہم جو ہے ملک گیر احتجاج کریں گے. یہ تھا وکیلوں کا کہنا. تو یہ جو آج کا دن تھا وہ بہت ہی اہم تھا اور اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہوئی جو اس ملک کی جو ہے وہ تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوئی, اور ججز کا اتنا زیادہ انوالو ہونا یہ بھی پہلی مرتبہ ایسا ہوا. اچھا اب ججز کو دھمکی دینا شروع کر دی ہے. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے پڑھ رہا تھا کامران شاہد کا, میں نے ایک ٹویٹ پڑھا اس نے یہ کہا کہ جو ہے نا چیف جسٹس کو اب جو ہے نا استعفیٰ دے دینا چاہیے. تو دیکھیں یہ تو ان کا جو ہے انہوں نے بیانیہ یہی بنانا ہے کہ چیف جسٹس غلط کر رہے ہیں اور ان کو استعفیٰ دینا چاہیے. اس طرح ایک اور صاحب ہیں, انہوں نے بھی یہ کہا کہ اگر تقریباً 4-6 گھنٹے میں چیف جسٹس نے استعفیٰ نہیں دیا تو ان کی آڈیو ویڈیو جو ہے وہ منظر عام پر آ جائے گی. تو یہ دھمکیوں کا سلسلہ انہوں نے دوبارہ شروع کر دیا ہے. اچھا یہ تھے سارا آج کا کورٹ کا جو ہوا کورٹ میں وہ ہے. اچھا میں آپ کو دوسری بات بتاتا ہوں کہ ایک وزیر ہیں ہمارے جو وزیر تعلیم ہے, انہوں نے جو ہے اس پہ کھڑے ہو کر اسمبلی میں کھڑے ہو کر بہت ہی بیہودہ زبان استعمال کی ہے. وہ ایک کلپ ہے, آپ وہ ذرا تھوڑا سا دیکھیں پھر اس کے بعد آگے اس پر. ہماری بیٹی مریم نواز ہوٹل میں اکیلی نہیں تھی, وہ تو ہوٹل تھا جہاں تم نے دروازہ توڑا. تیری بیوی عثمان سے اتری ہوئی ہے جو بھاگ کے تیرے ساتھ آئی ہوئی ہے. کمال ہے, تم سے بڑے خاندان ہیں یہ, تم تو ایک کرپٹ ایکسیڈنٹ کے بیٹے ہو. مجھے یاد ہے کہ ایک شادی تھی تو اس کا والد بیٹھا ہوا تھا, تو یہ بھی اس شادی پہ گیا عمران خان. تو وہ ساتھ جو بیٹھے ہوئے تھے اس کے والد صاحب کے ساتھ, وہ اکرام اللہ نیازی صاحب کے پاس, تو اس نے کہا کہ یہ بیٹا آپ کا آ رہا ہے. کہتا جی ہاں, کہنے کو تو میرا بیٹا لیکن ہے حرامدہ. یہ ان کے لفظ تھے. یہ اس کے باپ کے اپنے دوستوں کے ساتھ لفظ تھے. تو فرینڈس یہ وہ کلپ ہے. اتنی بیہودہ زبان استعمال کرنا کسی کے بارے میں, اور وہ بھی اتنے اس ملک کے پاپولر لیڈر کے بارے میں اس طرح کی زبان استعمال کرنا, یا جو ان کے والد صاحب اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کا نام لے کر اس طرح کی بات کرنا, یہ بہت ہی غلط اور بہت ہی بری روایت ہے جو آپ قائم کر رہے ہیں. اور اس کے اوپر پھر آپ بعد میں اس کے اوپر جو ہے آپ کو بھی اس طرح کی چیزیں سامنے آئیں گی تو آپ کے لیے بہت مشکل کا سامنا ہوگا. تو یہ ایک چیز جو ہے وہ بھی بہت زیادہ چل رہی ہے, اور اس پہ میں کافی دیر سے دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پر یہ ویڈیوز بار بار لوگ چلا رہے ہیں اور عجیب عجیب کمنٹس کر رہے ہیں. لیکن بہرحال جو ہے ایک اور چیف جسٹس صاحب نے کام کیا ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت جو ہے ملک میں جو ہے جو سیاسی گہما گہمی ہے اس کو ٹھنڈا کیا جائے, اور تحلیلی حکم نامہ جو ہے وہ انہوں نے چیئرمین تحریک انصاف عمران خان سے لکھوا لیا. انہوں نے کہا کہ آپ یہ لکھ کے دیں کہ آپ کسی قسم کی کوئی ایسی چیز نہیں کریں گے, اور پھر انہوں نے کہا کہ حکومت کی طرف سے بھی ایک تحریر حکم نامہ جو ہے وہ لکھوایا جائے گا. تو یہ تھی آج کی جو ہے پورے دن کی جو کارروائی ہوئی اور پورے دن میں جو ہوا وہ میں نے آپ کو بتایا. اب اگلے جو ہے میں نے آپ کو کل بھی کہا تھا کہ یہ جو
24 گھنٹے ہیں یہ بہت ہی قیمتی ہیں، اور اگلے پھر سے آپ کو میں یہ کہہ کے جا رہا ہوں کہ اگلے 24 گھنٹے جو ہے وہ اس کی ملک کی تقدیر بدلنے کے لیے بہت قیمتی ہیں۔ اب دیکھیں آگے ہوتا ہے کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیں، اپنے اس چینل کا خیال رکھیں، اپنے پڑوس کا خیال رکھیں۔ رمضان مبارک کا پاک پیارا اور خوبصورت مہینہ ہے، اس میں سحر و افطار میں اپنے پڑوسیوں کا اور ضرورت مند کا خاص طور پر خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔